तमाम को एतराफ़ करना पड़ा। मुझे हज़रत मौलाना अल्लामा डॉक्टर आदिल ख़ान साहिब शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह वो जो चंद दिनों में इतने उरूज पे गए और जल्दी में जामे शहादत नोश करके अल्लाह के पास चले गए, ये बंदा स्टेज का नहीं था, ये दर्स व तदरीस वाला था। दर्स व तदरीस उसका उन्वान था, मगर कभी कभी अल्लाह ताला कुछ लोगों को यूँ कबूल करते हैं। उन्हें कबूल किया। कराची में नमाज की हालत में गुस्ताखों ने गुस्ताखी की, उसके ऊपर कराची पूरे का पूरा बेदार हुआ। 17 सितंबर को जब इस्लामाबाद में कॉन्फ्रेंस थी तो हज़रत डॉक्टर साहिब वहाँ तशरीफ़ लाए। मैं स्टेज पे उनके साथ बैठा हुआ था तो मैंने यूँ बिला तकल्लुफ़ कहा कि माशाअल्लाह अब आप बड़े मुस्तैद हैं, बड़े भागते हुए नज़र आ रहे हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने वालिद की जगह पे खड़ा किया। आपके वालिद साहब ने सवाद आज़म बनाई थी, उस वक़्त वो पूरे मुल्क में फैल गई थी। अब आपको अल्लाह ताला ने कबूल कर लिया। ये जब मैंने कहा तो साथ ही मैंने यूँ भी कहा कि कल तक आप कुछ तबसरे कर लिया करते थे, अब माशाअल्लाह। तो उन्होंने फ़ौरन मुझे कहा कि मौलाना साहब उन गुस्ताखियों के सुनने के बाद मुझे कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती कि डॉक्टर साहब ने कहा। उससे अंदाज़ा हो गया बस अल्लाह के यहाँ फिर कबूलियत हो गई। ये किसी किसी के हिस्से में हुआ करती है। मैं ईमानदारी से मैं उस दिन मोटरवे से सफ़र कर रहा था जब ये खबर मिली। यकीनन दुख होना था, तकलीफ़ हुई। उस तकलीफ़ में हम आगे बढ़ते, मैंने एक जगह पे जब ये जुमला बोला ना कि डॉक्टर साहब बड़ी जल्दी में कबूल हो गए, उनके इखलास की अलामत है, तो मैंने ये बोला तो साथ ही मुझे अपना ख्याल आया कि ये मैं कह रहा हूँ डॉक्टर साहब इखलास की वजह से कबूल हो गए, तो फिर मैं अपने आप को क्या कहूँगा, मुझे तो लंबा अरसा गुजर गया। तो ये मैंने फ़ौरन ये सोचा ईमानदारी से कि मैं खुद ही कह रहा हूँ कि वो जल्दी में कबूल हो गए और हम क्यों नहीं हुए। तो फिर मुझे सहाबा-ए-किराम की तारीख़ ही सामने आई। सहाबा-ए-किराम में सैयदना हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पैगम्बर की ज़िंदगी में और उनकी अपनी ज़िंदगी में जितने जंगें हुई हैं, हर जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद शरीक हैं। जिस्म का कोई हिस्सा नहीं जिसके ऊपर ज़ख्म न आए हों, मगर उन्हें मौत मैदान वाली नहीं मिली थी, उन्हें तभी मौत आई थी। ये अल्लाह का निज़ाम है। अब इसके ऊपर कोई तबसरा नहीं किया जा सकता, कोई लफ्ज़ नहीं बोला जा सकता। वो तो हमेशा मैदानों में रहे और तलवारों की जंग हुआ करती थी। आज के दौर वाली नहीं है कि रात को सोए हुए ड्रोन आए और सोए हुओं को मार करके चला जाए, न आने वाले का पता न जाने वाले का पता। ये कोई मर्दानगी नहीं है। मर्दानगी वही हुआ करती थी, आमने सामने हुआ करते थे, तलवारें टकराया करते थे। तो मेरा जुमला हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हर मैदान में उन्होंने दुश्मन का मुकाबला किया, मगर मौत बिस्तर के ऊपर आई। और कहा होगा यकीनन कि मैं सारी ज़िंदगी शहादत के लिए बेकरार रहा, मगर मौत यहीं पर आई। मैं अगला जुमला बोलता हूँ, यहाँ उलमाए किराम भी मौजूद है। जो आदमी जिस नज़रिए से मैदान में निकलता है वो अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाया करता है। हम मैदान में निकले हुए हैं, मौत आज आ जाए, कल आ जाए, परसों आ जाए, तरसों आ जाए, उन सारी चीज़ों को सामने रख कर के अपने सफ़र को जारी रखा हुआ है। होना क्या है वो अल्लाह का निज़ाम है, वो अल्लाह के इल्म में है, न मेरे इल्म में है, न आपके इल्म में है, न मेरे इख्तियार में कुछ है, न आपके इख्तियार में है। मगर हम जब लिबास पहन करके मैदान में निकलते हैं तो नीयत तो हमारी वही हुआ करती है। इसलिए मैं भी आप भी इस रास्ते के मुसाफिर हैं। अल्लाह ताला
ہمارے سفر کو قبول فرما لے، اللہ تعالیٰ ہماری نسبتوں کو قبول فرما لے۔ مجھے مولانا صاحب بتا رہے تھے، مولانا اللہ بخش والی صاحب کا، ہمارے بزرگ ہوتے تھے یہاں، ہم آیا کرتے تھے ان کے ہاں، ان کے والد صاحب کا کہتے ہیں انہوں نے اس مسجد میں ابتدا کی، سن اللہ آج یہ مسجد بن گئی ہے۔ میں مولانا اللہ بخش وانی کے بھائی جو تھے مولانا ثاقب صاحب، ابھی میں چند دن پہلے وہاں ناروال میں ان کے مدرسے میں تعزیت کے لیے بھی گیا تھا چند دن پہلے۔ تو یہ ہمارے ایک سفر ہے، آپ حضرات کی محنتیں ہیں، کوششیں ہیں، کاوشیں ہیں، قربانیاں ہیں۔ ابھی یوں ہی کہا کہ یہاں سے گزرتے ہوئے آ جاؤ، اتنی بڑی تعداد میں آپ پھر بھی جمع ہو گئے، تھوڑا سا ہم رک جائیں اور یہاں مجمع بن جائے گا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس جماعت کے حصے میں یہ بات بھی رکھی ہے، جہاں دکھ ہیں، تکلیفیں ہیں، اذیتیں ہیں، امتحان ہیں، آزمائشیں ہیں، وہیں پر اللہ تعالیٰ نے اس جماعت کو یہ اعزاز بخشا ہے۔ میں کہا کرتا ہوں کئی مرتبہ روڈ کے اوپر ہماری گاڑی خراب ہو جائے نا، گاڑی رک جائے روڈ کے اوپر، وہاں کھڑے ہوتے ہیں، کوئی ادھر سے آ جائے گا، کوئی ادھر سے آ جائے گا، وہاں بھی ہمارے پاس لوگ کتنی بڑی تعداد میں جمع ہو جاتے ہیں۔ یہ ہے صحابہ کرام کی عظمت، یہ ان کی عظمت ہے کہ ہم نے اپنی نسبتوں کو ان کے ساتھ جوڑا تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ عزتیں دی ہیں، یہ عظمتیں دی ہیں۔ مگر ہم یہ چاہیں گے دنیا میں ملے، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اصل عزتیں وہ ہوں گی جو مرنے کے بعد ہمیں حاصل ہوں گی۔ میرا آخری جملہ، قرآن پاک نے کہا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، یہ قرآن پاک کی آیت ہے، عزت اللہ کے لیے، پھر نبی کے لیے، پھر تیسرے نمبر پر صحابہ کرام کے لیے۔ اور میں اگلی آیت پڑھا کرتا ہوں وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ، جو ان تینوں کا اتباع کرے گا پھر عزت اس کے لیے بھی ہوگی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے عزتیں صحابہ کے سپاہیوں کے حصے میں بھی رکھی ہیں۔ یہ میرے ساتھ ابھی عمر راستے میں باتیں کر رہا تھا، گاڑی میں بیٹھے ہوئے میرا نام سنتے ہیں، فلاں مجھے سلام کرتا ہے، فلاں مجھے سلام کرتا ہے، تو میں بول رہا تھا کہ جہاں یہ دکھ تکلیفیں ہیں وہاں سلام بھی تو ہوتے ہی ہیں۔ کئی لوگ سلام کے لیے ترستے ہیں، ہمیں سے کوئی ہاتھ ملا دے، کوئی بڑا بندہ، کوئی ایم پی ایم ایل اے ہاتھ ملا دے، سر اونچا کر لیتے ہیں، جی میرے پاس ایم پی اے صاحب آئے تھے۔ الحمدللہ ہم نے صحابہ کرام کی نسبتوں کی برکت سے یوں بھی دیکھ لیا، آج تو زیر عتاب ہے، بیچارہ پڑا ہوا ہے نواز شریف، جب وزیر اعظم تھا اور اس کے اقتدار کا عروج تھا، ہم ملنے کے لیے گئے تھے نائب ان کے فارم پر، مولانا ضیاء القاسمی مرحوم تھے، شیخ حاکم صاحب، جب ہماری گاڑی دروازے پہ پہنچی تو وزیر اعظم پاکستان نے آگے بڑھ کر کے جب گاڑی کا دروازہ کھولا نا تو مولانا ضیاء القاسمی کی آنکھوں سے آنسو گرے۔ جب آنسو گرے نا تو ساتھ ہی انہوں نے بول کر کے مجھے یوں کہا مولانا احمد صاحب صحابہ زندہ باد، مولانا احمد صاحب صحابہ زندہ باد، وزیر اعظم گاڑی کا دروازہ کھول رہا ہے، صحابہ زندہ باد۔ یعنی ہماری وجہ سے نہیں ہے، یہ صحابہ کی وجہ سے ہے، یہ ساری عزتیں صحابہ کی وجہ سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نسبتوں کو اور بھی مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری دعائیں آپ کے لیے، آپ کی دعائیں ہمارے لیے۔ میرے ساتھ مولانا عبدالوحید جلالی صاحب، یہ ہمارے کشمیر کے ذمہ دار ہیں، یہ بھی سفر میں آپ کی زیارت ان کی ہو گئی، انہوں نے آپ کو دیکھ لیا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سفروں کو کامیاب بھی بنائے اور ہمیں اس راستے میں قبول فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اے اللہ، یہ سارے بزرگ، سارے نوجوان، علماء کرام محبت کرنے کے لیے اچانک میری حاضری ہوئی، یہ جمع ہو گئے۔ اللہ، ہم خود سوچتے ہیں کہ صحابہ کتنے بڑے ہوں گے، ہم نام لیتے ہیں، ہمیں یہ عزتیں مل رہی ہیں، ان کو تو نے کتنا بڑا مقام دیا ہوگا، وہ کتنی بلندیوں والے، کتنی عظمتوں والے، کتنی رفعت والے ہیں۔ اللہ اپنی نسبتوں کو ہمیں اور بھی مضبوط کرنے والا بنا۔
اس راستے میں جو دکھ تکلیفیں پریشانیاں آتی ہیں اللہ ہمیں استقامت عطا